बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। माशाल्लाह हमारा चैनल दिन ब दिन ग्रो कर रहा है और स्टूडेंट्स की तादाद बढ़ रही है। तो अब मैंने पहले इंटरेस्ट लोगों का देखा, माशाल्लाह बहुत अच्छा इंटरेस्ट रहा। अब एक बरखुरदार ने, ज़ाहिर है जो स्टूडेंट हैं, चाहे वो मुझसे उम्र में बड़े हैं चाहे छोटे हैं, मेरे लिए वो शागिर्द हैं। अब उससे बहुत अच्छा सवाल किया उन्होंने, सर ये बताएं बुर्ज हमल वालों की 60-60 कब ख़त्म होगी? अब मैंने फिर उसके बजाय इसके कि उसको लंबा सा बातें बताता, अब मैं आपके सामने अपना जायचा बदायश रखता हूँ कि 60-60 होती क्या है, इसे आपने समझना कैसे है। ये मैं अपना जायचा जीरो से शुरू कर रहा हूँ। आपको पास वैसे भी मेरा जायचा होना चाहिए, आपको पता चले कि आपका उस्ताद कैसा बंदा है। अब देखिए, मैं पैदा हुआ 28 अप्रैल 1968 को, तकरीबन मेरी अम्मी कहती हैं 10:30 बजे के बाद। तो मैंने 11:15 बजे अपना टाइम लिखा, उसमें से मैंने आधा घंटा रफी किया, कोई वक्त यहाँ 14 घंटे 24 मिनट जमा किया, 24 घंटे 39 मिनट मेरे पास हासिल वक्त आया। इस वक्त में जब हम बनी तकवीम में देखा तो उसने कहा जी बुर्ज तलू जो है पंजाब में उस वक्त बुर्ज सरतान है, तो यहाँ पे हमने सरतान लिख दिया। अब आप मेरी शक्ल गौर करें, मेरी शक्ल गोल है। बुर्ज सरतान के अक्सर ख्वातीन हज़रात अनलेस के उनके यहाँ पे कोई और सितारा ना हो, उनकी शक्ल सूरत एक जैसी होती है। अलबत्ता यहाँ पे सूरज आ जाए, चांद आ जाए, फिर मजीद गोल हो जाएगी, प्रकार की तरह गोल जिसे कहते हैं। ये मेरी शक्ल सूरत बताने वाला सितारा, ये मेरी फाइनेंस और जैसे मैंने आपको समझाया वो। अब जरा गौर कीजिए, मैं पैदा हुआ अब मेरी 60-60 कब आई? सवाल ये, उस बच्चे ने बड़ा जबरदस्त सवाल पूछा कि सर बुर्ज हमल वाले। अब देखिए, मैं बुर्ज सरतान के टाइम पे पैदा हुआ। अब मेरे जायचे पैदाइश में, मेरे जायचे के 11वें खाने में शम्स, कमर, अतारत और मरीख बैठे हुए हैं। मतलब मेरे 4 सितारे जो हैं, जिसमें चांद शरफ के मुकाम पे है और अतारत यहाँ बैठा हुआ, मरीख है और शम्स है, ये सब सितारे यहाँ 11 में बैठे हुए हैं। और ये इनके जो पॉजिटिव 3 नजर है यूरेनस के साथ और प्लूटो के साथ, और इनकी नजर जो है नेपच्यून के साथ। जब ये नजरात कायम हुई मेरे 5वें खाने में, तो नेपच्यून जो है ये बिलोंग करता है मख्फी रूम से, तो मुझे मख्फी रूम की तरफ बचपन से रुझान था मेरा, तो मैंने यही सीखे और इसी में आगे आया। अब जब मैं पैदा हुआ 1968 को, तो ज़ुहल जो था 18 दर्जे पे बुर्ज हमल में था, और मुश्तरी जो है ये मेरे जायचे के दूसरे खाने में बैठा हुआ था। पहली बात ये याद रखें कि जोहरा यहाँ पे बैठा हुआ 23 दर्जे पे, और ये मुश्तरी को नाजर है, ये इंतहाई साद नजर है। और जायचे पैदाइश में 10वें के अंदर अगर सितारे बैठ के दूसरे खाने में किसी भी सितारे को नाजर हैं, ये पॉजिटिव साइन होगा। देखिए ज़ुहल यहाँ बैठा हुआ है, ये इसको जो 100 काल नजूमी जिन बेचारों ना इल्म सीखा ना इल्म की एबीसी सीखी, मैं तो कहता हूँ किसी उस्ताद के जूते भी नहीं सीधे किए कि अगर किसी उस्ताद के जूते सीधे करते शायद इन्हें इल्म आ जाता। ये कहेंगे ज़ुहल नैस है, ज़ुहल देखिए हबूत के एग्जैक्ट मुकाम पे बैठा हुआ है। लेकिन मेरी लाइफ में मैंने अपनी होम्योपैथी की प्रैक्टिस का आगाज 1989 में किया, जब मैं 2nd ईयर में पढ़ता था। ठीक है जी, अब वो मैं बातें बाद में करूंगा। लिहाजा मैं अपना क्लिनिक मैंने खुद बनाया और अल्हम्दुलिल्लाह जहां पहुंचा हूं, अल्लाह की बहुत करम नवाजी है, वालिदैन की दुआएं हैं, तो मैं अपनी मतलब खुद अपना रास्ता तलाश करके पहुंचा हूँ। उस्ताद ने मुझे बहुत तराशा खराशा और उनकी बहुत नवाजिश। अब देखिए, अगर आप इस जायचे को वैसे देखें ना, इनके उसके मतलब मेरा रोजगार ही कुछ नहीं बनता और मुझे यहाँ कोई प्रॉब्लम नहीं है। हाँ, अब जो उनका सवाल है वो मैं पहले बता दूं। ज़ुहल 18 दर्जे पे था, ये यहाँ से सफर करता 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 जब इसने चांद के पिछले खाने में आना था, बुर्ज हमल में दोबारा आना था, मेरी 60-60 का आगाज होना था। क्योंकि 60-60 जब भी शुरू होगी, जायचे पैदाइश में जहां चांद होगा उसके पीछे यहाँ शुरू होगी और जिंदगी में एक मरतबा आएगी। क्योंकि आप देखेंगे ये बुर्ज हौत में इस वक्त ज़ुहल है, मेरी जिंदगी का 60 साल का जो दौर है वो इख्तिताम होने वाला है। जब ज़ुहल यहाँ 18 दर्जे आएगा तो मैं 60 साल का हो जाऊंगा। अब मेरे 60-60 नहीं आनी, वो मैंने काटी। अब देखिए ज़ुहल यहाँ पे जब हमने पढ़ा कब एंटर हुआ, तो 8 अप्रैल 1996 को ज़ुहल यहाँ पे एंटर हुआ और मेरी लाइफ में मुश्किलात का आगाज हो गया।
بات فالو کی آپ نے میری, کیونکہ چاند یہاں تھا, ہم نے یہ دیکھنا ہے ذائچہ پیدائش میں, وقتی ذائچے میں نہیں, نام کے ذائچے میں نہیں. نام کا ذائچے سے مشرق سے مغرب تک کوئی تعلق نہیں. جتنے اس علم کو بدنام کرنے والے ہیں, نام کیا ہے, والدہ کا نام کیا ہے, بھائی تم ایسا کرو, اپنا نام ٹھیک کرو, اپنی والدہ کا نام ٹھیک کرو, اچھے بھورجے اچھے ٹائم میں پیدا ہو جاؤ نا جا کے. اور سب سے بڑے جو یہاں ذائچے میں ابھی آگے میں جو باتیں بتاؤں گا آپ کو یاد آئیں گی, یہ باتیں کچھ اور ہیں, ان بیچاروں کی سمجھ سوچ اور ہے. اب جب 8 اپریل 96 کو زحل یہاں انٹر ہوا تو میرے 7.5 سال مشکلات کا ٹائم آیا, جو 5 جون 2003 کو مجھے آج تک یاد ہے. میں فتح پور ایک شادی پہ گیا ہوا تھا, وہ میری زندگی کا مشکلات کا آخری دن تھا, اور اگلے دن نیا سورج چڑھ پڑا اور صورت بدل گئی. تو میں نے 2.5 سال یہ مشکلات کے گزارے 1996 سے, 2.5 سال یہ گزارے اور 2.5 سال یہ گزارے. جو ہی یہاں سے زحل نکل کے اس میں پہنچا پرستان میں, تو میری زندگی کے مشکلات کا ٹائم ختم ہو گیا اور اچھا ٹائم آیا. اور مطلب اللہ گواہ ہے کہ واقعی اگلے دن 5 جون سے آن ورڈ میری جو سب چیزیں بہتر ہونا شروع ہو گئیں, روزگار بہتر ہونا شروع ہو گیا, آگے چل. یہ ذائچہ پڑھنے کا یہی کہنا ہے, 60-70 یاد رکھیے, ہر بندے کے ذائچہ پیدائش میں ڈیفرنٹ ہے. پچھلے دنوں میں نے ایک یہاں بیرون ملک ایک فیملی ہے, ان کے 3 بچوں کا ذائچہ بنایا, اور وہ تینوں کٹھے پیدا ہوئے تھے, ایک بیٹی 2 بیٹے. میں نے جو ان کے والد صاحب تھے, میں نے کہا جی میں پہلے لائیو سب کو دیکھوں گا, پھر میں ان کا ذائچہ بنانے کی کوشش کروں گا. اب 3 بچے پیدا ہوئے, ایک بیٹی 2 بیٹے, تینوں کے ذائچے ڈیفرنٹ ہیں. ایک بندہ جو ہے, بیٹا جو ہے, وہ تھوڑا پرابلم کا شکار ہے, بات سمجھتا ہے لیکن اس کو اعصابی کمزوری ہے شدید. باقی بچی بھی ٹھیک ہے, بچہ بھی ٹھیک ہے. میرا آپ کو بتانے کا مقصد یہ ہے کہ بھائی یہ علم ہے. اگر وہ تینوں بچوں کا ذائچہ ہے, وہ ٹوئنز ہیں, مطلب تینوں کٹھے پیدا ہوئے, 2 اور 1 3 بچے کٹھے پیدا ہوئے, وہ سب بیمار کیوں نہیں ہیں؟ کدھر گیا اسٹرالوجر؟ بتائے نا بھی تینوں کیوں نہیں بیمار, ایک کیوں بیمار ہے؟ آپ ارد گرد دیکھیے, ایک ٹائم میں 2 بچے پیدا ہوئے, ایک زندہ رہا, ایک مر گیا. ایک ٹائم میں 2 بچے پیدا ہوئے, دونوں ٹھیک رہے. ایک وقت میں 3 بچے پیدا ہوئے, تینوں ٹھیک رہے. ویریشن کرے گا ذائچہ. اب میں انشاءاللہ آپ کو بتاؤں گا کہ ہم ٹوئنز کا ذائچہ کیسے بناتے ہیں. لیکن کیونکہ ابھی بیسک یہ سوال ہے کہ 60-70 کیسے ہوگی, تو 60-70 کو دیکھنے کے لیے میں نے پچھلی ویڈیو میں بتایا. اب میں نے ڈیٹیل سے اپنا ذائچہ بھی آپ کو بتا دیا, اور میں نے بتایا کہ چاند کیونکہ برج ثور میں تھا, اور اس وقت میں دیکھیے زحل یہاں پہ موجود ہے ذائچہ پیدائش میں, لیکن کیونکہ 18 درجے پہ ہے. اگر زحل یہاں ہوتا, اگلے دن یہاں آتا, تو میرے پیدا ہوتے ساری میری 60-70 ہوئے. ایسا نہیں ہوا. وہ مجھے لے گیا زندگی کے 27 سالوں بعد, اس نے یہاں پہ آ کے 27-28 سالوں بعد جب وہ وقت آیا, آپ کاؤنٹ کریں گے تو پتہ چلے گا کتنا وقت بنتا ہے. جب زحل یہاں پہ آیا تو میں مشکلات کا شکار ہوا, اور بڑی میں نے مشکل وقت دیکھا ہے اس ٹائم میں. یہ کہتے ہیں 7.5 سال مشکلات کے. تو پہلے میرے مشکلات میرے روزگار کا آیا, اس کے بعد جناب میرے جو دوست ہیں, جن کو میں کہتا تھا میرے بہت اچھے دوست ہیں, سب مجھے چھوڑ گئے. اس کے بعد ایک ٹائم آیا جس میں نے بہت مشکل کاٹی. جب زحل یہاں پہ پہنچا تو بہت مشکل میں نے وقت گزارا. لیکن یہاں میں ایک بات بتاتا چلوں کہ میرے ایک استاد تھے مشتاق صاحب, جنہوں نے مجھے علم جفر سکھایا تھا. تو ان کے پاس میں جب ڈپریس ہوتا تھا, اپنے استاد محترم کے پاس جاتا, وہ مجھے چائے وائے پلاتے. درزی تھے, کپڑے سیتے تھے, بہت علم نجوم بھی جانتے تھے. تو مجھے کہتے تھے کوئی بات نہیں, یہ وقت گزر جائے گا. اور گزر گیا الحمدللہ. اس کے بعد اچھا وقت آ گیا. یاد رکھیے گا, ہر بندے کا ذائچہ دوسرے سے ڈفرینٹ ہے. کتابیں ضرور ہیلپ کریں گی, کتابیں پڑھیں, میں بھی پڑھتا ہوں, لیکن اپنا راستہ خود تلاش کریں. اب دنیا کی جتنی بکس آپ پڑھیں گے, وہ کہیں گے جی یہ جو یہاں پہ ستارہ آ گیا اور جو یہاں پہ آیا, یہ آپس میں نظر نہیں قائم کرتے. بھائی میری زندگی تو بہت اچھی گزری ہے, اور میں نے مطلب بہت سارے مجھے ایسی چیزیں ملی جو اگر کسی اور کو ملتی تو وہ کہتا ہے کیا بات ہے. میں ایک طرف رہا. ایک واقعہ صرف آپ کو سناتا ہوں. میرے ایک دوست ہیں, انہوں نے مجھے مرسڈیز گفٹ کی, مرسڈیز گاڑی انہوں نے مجھے گفٹ کی 2007 میں. تو میرے پاس ان دنوں شراٹ ہوتی تھی, میں نے کوئی 1.5 لاکھ سے بھی نیچے لی ہوئی تھی, اور CNG پہ چلاتا تھا. تو میں نے کہا صحیح مجھے مرسڈیز نہیں چاہیے. اور کیوں؟ میں نے کہا یار اس میں
ڈیزل ڈلوا کے نا 600 روپے کا، اور دل بندے کا ڈرے گا کہیں بند نہ ہو جائے. اور یہ میری گاڑی میرے مطابق ہے، لہٰذا میں اس میں 200-300 کی CNG ڈلواتا ہوں، جہاں جانا جاتا ہوں آتا ہوں. میرے لیے یہ زیادہ، کہیں لگ بھی جائے مجھے تکلیف نہیں ہوتی. یہ جو میری بات تھی وہ بڑے حیران ہوئے کہ میں اگر کسی اور کو دوں وہ بھاگ کے مسجد لے، لیکن میرے ذائقے میں چاند 11 درجے پہ گوشت سوار میں موجود ہے، شرف یافتہ ہے. میں انفیئر مین کا قائل نہیں ہوں. اب یہ ذائچے کو غور سے پڑھیں کہ میں نے آپ کو قاعدہ بتا دیے ہیں، اس کو دیکھیں 60 کب آتی ہے. آپ کے پاس اگر آپ کا ذائچہ پیدائش ہے وہ بتائے گا 60 کب. باقی یہ مجھے 60 لگی جی برج حمل کو، برج حمل والا پتہ لگ رہا ہے ڈیوٹی کمیشن لگا ہوا ہے. کمال کی باتیں ہیں. بہرحال علم کو علم کے طور پہ پڑھیں، انشاءاللہ وہ سمجھ آئے گا.